اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے، خیبر پختونخوا میں کیا ہو رہا ہے، پنجاب میں کیا ہو رہا ہے، یہ سندھ کی ہمت اور سندھ کی محبت ہے کلچر سے کہ اتنا بڑا فیسٹیول سندھ میں ہو رہا ہے. ورنہ تینوں صوبوں میں جو فیسٹیول ہو رہے ہیں ان کا تعلق نہ کلچر سے ہے نہ میوزک سے ہے، صرف ایک مصیبت اور پریشانی سے ہے. یہ سندھ کا کمال ہے، اور شاہ صاحب کی اور وزیر صاحب عبدالفقار صاحب کی محنت ہے یہ، اور مدال علی شاہ کی محبت اس شہر سے، اس صوبے سے اور آرٹ کاؤنسل سے. اتنے ملکوں کے لوگوں کو بلانا اور سب آ گئے جبکہ یہاں سے لوگ دوسرے ملک جا رہے ہیں، وہ فیسٹیول میں نہیں جا رہے ہیں، وہ ویسے ہی جا رہے ہیں، مگر یہ لوگ تو فیسٹیول کے لیے آئے ہیں، اور ان سے مل کے خوشی ہوئی. اور انشاءاللہ 40 ممالک کے لوگ پہلی مرتبہ جب سے پاکستان وجود میں آیا ہے پہلی مرتبہ آپ دیکھیں گے اس شہر میں. بہت بڑی بات ہے. شاہ صاحب اللہ میاں آپ کو زندگی دے اور ترقی دے. اور میں کیا کہوں، آپ کا نام احمد شاہ ہے، اگر منیر ہوتا تو آپ پتہ نہیں کس عہدے پہ ہوتے. خوش رہیے.